السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. وقال: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا عبده ورسوله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، والحج وصوم رمضان. وكما قال عليه الصلاة والسلام. محترم بزرگوں، عزیز برادران اسلام، مخلوق کے ساتھ، بالخصوص انسانوں کے ساتھ اللہ پاک کا تعلق اور رابطہ اور رشتہ کچھ ایسا ہے کہ اس کو سمجھانے کے واسطے دنیا میں کوئی مثال نہیں ہے. ایک انسان کا دوسرے انسان سے جو رشتہ ہوتا ہے وہ ابناء جنس کا ہوتا ہے، کہ ہم بھی انسان ہیں وہ بھی انسان ہیں. ایک رشتہ دار کا دوسرے رشتہ دار سے جو تعلق ہوتا ہے، افراد خاندان کے حیثیتوں کے بدل جانے سے تعلق بدل جاتا ہے. یہ خالہ زاد ہے، یہ ماموزاد ہے، یہ میرے سے بڑا ہے، یہ میرے اصول میں آتا ہے، یہ میرے سے چھوٹا ہے، یہ میرے فروع میں آتا ہے، یہ میرے ہمسروں اور برادروں میں آتا ہے. ابناء جنس کے اندر اور دیگر مخلوقات کے اندر اس تعلق اور اس رشتے کو سمجھنے کے لیے بہت ساری مثالیں موجود ہیں، لیکن اللہ پاک کا اپنے بندوں سے جو تعلق ہے، جو رشتہ اور رابطہ ہے، اس تعلق اور اس رابطے کو سمجھنے کے لیے کوئی مثال اس کائنات کے اندر موجود نہیں ہے، سوائے اس کے کہ اللہ تعالیٰ کو ایک خالق، مالک، حاکم، الہ اور رب مانا جائے، اور اس کے مقابل انسانوں کو مخلوق، مملوک، محکوم اور عابد، بالکل عاجز و درماندہ انسان تسلیم کیا جائے. یہی ایک رابطہ دونوں کے بیچ ہے. قرآن پاک اس بارے میں صاف اعلان کرتا ہے: واللہ خلقکم وما تعملون، کہ اللہ ہی نے تم کو بھی پیدا کیا ہے، اور جو کچھ تم کرتے ہو وہ سب کا خالق بھی اللہ ہی ہے. اور صرف یہی نہیں کہ تم کو پیدا کیا، تمہارے اعمال کو پیدا کیا، بلکہ جو جو چیزیں تمہیں حاصل ہیں ان سب کا پروردگار تعالیٰ ہی ہے. زمین و آسمان کو لے کر، ان کے بیچ کی ساری چیزوں کو لے کر، آسمانوں سے اوپر عرش و کرسی کو لے کر، زمین سے نیچے تحت الثری کو لے کر، ہر چیز کا خالق، مالک اور حاکم اللہ ہے. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض و ما بینہما و ما تحت الثری، کہ آسمانوں میں جو کچھ ہے وہ اللہ کا ہے، اور خود آسمان اللہ کے ہیں. زمینوں میں جو کچھ ہے وہ اللہ کا ہے، اور زمین خود اللہ کی ہے، اور آسمان و زمین کے بیچ کا جو خلا اور اس میں بسنے والی جو مخلوق ہے وہ سب کی سب اللہ کی ہے، اور آسمانوں سے اوپر جو ہے وہ بھی اللہ کا ہے، اور تحت سرا زمین کی انتہائی سرے کے نیچے جو کچھ ہے وہ بھی سب اللہ کا ہے. اس کے علاوہ ان کے اندر چھپی ہوئی جو انسان کی نفع بخش چیزیں ہیں، آبی ذخیرے ہیں، خام معدنیات ہیں، دیگر اور نفع بخش چیزیں ہیں، یہ ساری کی ساری قوتیں، یہ ساری کی ساری نفع بخش چیزیں، اور یہ ساری کی چیز، ساری منفعت بخشنے والی چیزیں اللہ پاک نے انسان کو عطا کی ہیں، اور ان کے اندر انسان کی ذرہ برابر بھی اجارہ داری نہیں ہے کہ یہ کسی بھی درجے میں اللہ کے ہو. خود انسان جن چیزوں کو اپنا سمجھتا ہے وہ بھی اس کی اپنی نہیں ہے. انسان اپنے وجود کے اندر جتنی ساری چیزیں لگی ہوئی ہیں ان کو دیکھ کر یہ کہتا ہے کہ یہ میری آنکھ، میری ناک، میرا کان، میرا منہ، میرے ہاتھ اور میرے پیر، میری اندرون کی چیزیں، میرا مال اور وغیرہ وغیرہ، میری جائیداد وغیرہ ہے. لیکن یہ ساری کی ساری چیزیں، یہ ساری کی ساری نسبتیں بعض دنیاوی مصلحتوں کی اور بعض دینی مصلحتوں کی خاطر ہے کہ یہ اس کو اس بات کی، انسانوں کو اس بات کی اجازت دے دی گئی کہ یہ اپنی طرف ان چیزوں کو منسوب کر دیا کریں، ورنہ حقیقتاً تو یہ ساری چیزیں جن کو یہ اپنی طرف منسوب کر رہا ہے، کوئی بھی چیز اس کی اپنی نہیں ہے جس کے بارے میں یہ کہہ سکے کہ یہ میرا ہے.
لیکن حق تعالیٰ کی بہت ساری مصلحتیں اور حق تعالیٰ نے جو دنیا اور دین کے فوائد اور دنیا اور دین کی مصلحتیں مقرر کر رکھی ہیں ان کی بنیاد پر اس کی اجازت اور اس کی مصلحت سمجھی گئی ہے کہ اس کا حق تسلیم کیا جائے، اس کی ملکیت کو مانا جائے اور اس کو اس کے اوپر احکام کو نافذ کیا جائے، اس کو پورے طور پر تسلیم کیا جائے، اسی واسطے اس کی اجازت دی گئی. تو نہ انسان کی اپنی ذات اس کی اپنی ہے، نہ انسان کا اپنا مال اس کا اپنا ہے، نہ انسان کی اور جائیدادیں یا اس سے منسوب چیزیں اس کی اپنی ہیں. جو کچھ ہے سب اللہ کا ہے، بعض مصلحتوں سے اس کی جانب منسوب کر دی گئی ہے. اب تعالیٰ نے اسلام، مذہب اسلام کو ساری دنیا کے انسانوں کے لیے اپنے مذہب اور اپنی رضا کے مذہب کے طور پر پسند کر لیا ہے. ان الدین عند اللہ الاسلام، کہ مذہب اسلام ہی اللہ کے نزدیک بطور مذہب کے قبول ہے. وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ، اور اسلام کے علاوہ کوئی اور مذہب جو کوئی اختیار کرے گا، چاہے وہ یہودیت ہو، نصرانیت ہو، ہندو ہو، بدھ مت ہو، کوئی اور مذہب ہو، وہ ہرگز بھی قبول نہیں کیا جائے گا. فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ. اب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانوں کے واسطے جو دین لایا ہے وہ دین اسلام ہے، اور یہی قیامت تک اور آخر انسانیت تک چلنے والا دین ہے، اس کو ابدیت نصیب ہے. اس کے علاوہ سارے دین اللہ کی بارگاہ میں نہ مردود ہیں، نہ مقبول ہیں اور نہ قابل اعتبار ہیں. اللہ پاک نے اسلام کی بنیادیں، جیسا کہ حدیث شریف میں آتا ہے، پانچ چیزوں پر رکھی ہیں. بنی الاسلام علی خمسن، یہ پانچ چیزوں پر اسلام کی بنیاد ہے. شہادت اللہ الہ الا اللہ، پہلی چیز ہے حق تعالیٰ کی وحدانیت کی گواہی دینا، اللہ کو اس کی ذات میں، صفات میں، آثار میں، افعال میں، اس سے جڑی ہر ہر چیز میں واحد، احد اور یکتا تسلیم کرنا. وإقام الصلاة، اس کے بعد نمازوں کو قائم کرنا، جتنی نمازیں فرض ہوئی ہیں، پانچ نمازیں، ان کو ان کے اوقات میں ادا کرنا، نہ صرف ادا کرنا بلکہ ان کے واجبات کو، ان کے مستحبات کو، ان کے سنن اور آداب کو پوری رعایت کے ساتھ اپنے آپ کی بندگی کے اظہار اور حق تعالیٰ کی عظمت کے استحضار کے ساتھ انجام دینا. اور تیسری چیز ہے وہ ایتاء الزکاۃ، کہ زکاۃ کو ادا کرنا. حق تعالیٰ نے انسانوں کے ضروریات کے لیے جیسے اور مخلوقات بنائی ہیں، جیسی اور نفع بخش چیزیں دنیا کی بنائی ہیں، ویسے ہی اللہ نے مال کو بھی پیدا فرمایا ہے. مال جس جس شکل میں بھی ہے وہ ساری کی ساری اللہ ہی کی مخلوق ہے، اور اللہ نے اس مال کو انسان کے حوالے کر کے جیسے اور چیزوں کی ملکیت ظاہری طور پر تسلیم کی ہے، ویسے ہی اس مال کی نسبت اور اس کی ملکیت بھی انسان کے لیے تسلیم کی ہے. لیکن اس کے ذمے کچھ حقوق لگا دیے ہیں، جیسے اور نعمتوں کے اندر اللہ نے اس سے کچھ حقوق وابستہ کر دیے ہیں. اللہ نے دیگر نعمتیں دی ہیں تو ان کے حقوق و فرائض مقرر کر دیے، کہ آنکھیں دی ہیں تو ان کے کچھ حقوق ہیں، کہ ان کو عبادتوں کے اندر لگانا ہے، حلال چیزوں کے دیکھنے کے اندر لگانا ہے، حرام چیزوں کے دیکھنے سے ان کو پورے طور پر بچانا ہے. کان دیے ہیں تو حلال کا ان کو پابند بنایا ہے، حرام سے ان کو روکا ہے. منہ اور پیٹ دیا ہے تو اس کو عقل حلال کا پابند بنایا ہے، اور اس کے علاوہ دیگر اور چیزوں سے اس کو روکا ہے. اور ظاہر کے جتنے گناہ ہیں، چغلی ہے، غیبت ہے، گالی گلوچ ہے، ایک دوسرے کو برا بھلا کہنا ہے، ان سب چیزوں سے اور ظاہر کے اور زبان کے ان گناہوں سے روکا ہے. تو جیسے یہ نعمتیں دی ہیں اور ان سے کچھ حقوق اللہ نے وابستہ کیے ہیں، ویسے ہی مال بھی اللہ کی نعمت ہے اور انسان کو اللہ نے بخشا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس سے اس کے بارے میں مطالبہ کیا ہے، اور اس کا اسلامی جو فرض ہے اس کا نام زکات ہے. زکات اسلام کا تیسرا فرض ہے اور نصوص قطعیہ سے ثابت ہے، جس کے اندر انکار کی کسی بھی درجے میں گنجائش نہیں ہے. قرون اولی میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات کے چند ہی دنوں کے بعد فوراً ہی ایک ارتداد کا فتنہ اٹھا تھا. اس کے اندر یہ ہوا تھا کہ کچھ لوگوں نے نماز میں اور زکات میں فرق کر دیا، کہ وہ لوگ یوں کہنے لگے، ہم زکات نماز تو ادا کریں گے لیکن زکات ادا نہیں کریں گے، زکات بیت المال کے اور امیر المؤمنین کے حوالے نہیں کریں گے. حضرت ابو بکر صدیق نے فوراً ان کے اس فیصلے کو سنتے ہی یہ فیصلہ اٹھایا کہ واللہ لأقاتلن من فرق بین الزکاۃ والصلاۃ، کہ اللہ کی قسم میں ان لوگوں سے ضرور قتال کروں گا جو نماز کے اور جو زکات کے بیچ میں فرق کرتے ہیں. جیسے نماز دین کا ایسا فریضہ ہے
کہ جس کے چھوڑنے والے کو فاسق اور فاجر سمجھا جائے گا اور جس کے انکار کرنے والے کو کافر سمجھا جائے گا. ویسے ہی زکات اسلام کا ایک بنیادی فریضہ ہے, اس کے چھوڑنے والے کو بھی کافر و فاسق سمجھا جائے, فاسق و فاجر سمجھا جائے گا, اور جو اس کا انکار کرے گا وہ دائرہ اسلام سے خارج سمجھا جائے گا. اب تعالیٰ نے مال کے سلسلے میں جو غیر معتدل راہیں اور جو غیر معتدل شکلیں ہیں ان کو حرام قرار دے دیا. سود کا رواج انسانوں میں عام تھا, غلط طریقے سے مال کے کمانے کے طریقے رائج تھے, اللہ پاک نے حرام کر دیا. احل اللہ البیع وحرم الربا, کہ ربا کی ہر شکل حرام ہے, جوئے کی کسی بھی درجے میں گنجائش نہیں رکھی, کہ اس کا رواج بھی عام تھا. جب یہ ساری چیزیں جو انسانوں کے اندر رائج تھیں اور دیگر شکلیں جو اور معاشرے کے اندر رواج پکڑی ہوئی تھی ان کو اللہ نے حرام کر دیا, تو انسانوں کی ضرورت کے واسطے اور ان کی ضروریات کی تکمیل کے واسطے حلال طریقوں کی ضرورت تھی, کیونکہ اللہ پاک ہی نے رزق کو تقسیم کیا ہے, کسی کو زیادہ دیا, کسی کو بالکل نہیں دیا, اور کسی کو درمیان درجے کا دیا. تو حق تعالیٰ نے فرما دیا کہ حرام طریقوں سے بچنے کا ایک طریقہ یہ ہے کہ جن کے پاس نہیں ہے ان کے واسطے جن کے پاس ہیں ان کو دینے کا پابند بنایا جائے, یعنی مسلمانوں کے مالداروں کو مال کی ایک متعین مقدار کے اندر ایک متعین حصے کے نکالنے کا خدا کی راہ میں اور اپنے اپنا ایجنٹس پر اپنے افراد قوم پر خرچ کرنے کا پابند بنایا جائے, تاکہ وہ لوگ غلط راہوں پر نہ چل سکیں, سود قرض لے کر کے سود کے ادا کرنے کے بار کے ذمے نہ دبے, اور اس کے علاوہ جوئے وغیرہ کی غلط قسم کی مال کے کمانے کی شکلوں کو اختیار نہ کریں, اور اپنی زندگی کو اور اپنے مال کو سب کو برباد نہ کریں اور اس کو بے برکتی کا شکار نہ بنائیں. اس واسطے اس کا ایک طریقہ یہ نکالا گیا, اور اس کے واسطے ایک شکل یہ بتائی گئی کہ مالدار لوگ اپنی ذات اپنی زکات کو اپنے مالوں سے نکالا کریں اور اپنے غریبوں کے اپنے افراد ہی کے جو ضرورت مند طبقہ ہے ان کے حوالے کر دیا کریں. زکات کے اس اسلامی فریضے کے سلسلے میں بعض لوگوں کے ذہنوں میں یہ بات آتی ہے, بلکہ بعض حضرات اس بات پر مصر ہیں کہ یہ ٹیکس کی حیثیت رکھتا ہے, زکات ٹیکس ہے. اس سلسلے میں یہ بات ذہن میں رکھنا چاہیے, ٹیکس کی حیثیت اگر سمجھانے کے لیے استعمال کی جاتی ہے, اگر یہ تعبیر کہ جیسے حکومتیں اپنی رعیہ سے ٹیکس لیا کرتی ہیں ضرورتوں کی تکمیل کے خاطر, اسی طرح اسلام اپنا جنس کی ضرورتوں کی تکمیل کے واسطے زکات وصول کیا کرتا ہے, صرف اس حیثیت کو بتانے اور سمجھانے کے خاطر اگر یہ تعبیر استعمال کی جائے تو درست ہے, ورنہ ٹیکس میں اور زکات میں بہت زیادہ فرق ہے, زمین و آسمان کا فرق. وہ اس وجہ سے بار سے کہ ٹیکس کا مطالبہ کرنے والی وہ اگرچہ حاکم ہو لیکن ہے مخلوق, اور زکات کا مطالبہ کرنے والی ذات وہ اللہ ہے جو حاکم علی الاطلاق ہے. تو جو فرق مطالبہ کرنے والے ہستیوں کی ذات میں ہے کہ ایک طرف حاکم ہے اور خالق ہے اور دوسری طرف مخلوق اور محکوم ہے, وہی جس چیز کا مطالبہ کیا جا رہا ہے یعنی زکات میں اور ٹیکس میں ہوگا. تو جو نسبت اور جو فرق اور جو امتیاز اللہ کی ذات میں اور مخلوق کی ذات میں ہوگی وہی فرق اور وہی امتیاز اللہ کے مطالبے میں اور بندوں کے مطالبے میں یعنی زکات میں اور ٹیکس میں ہوگا. اور دوسری بات یہ ہے کہ صرف اس کے ذریعے سے دنیاوی مفاد نہیں چاہا گیا کہ صرف دوسروں کی ضرورتیں پورا ہوا کریں, بلکہ انسان کو اللہ پاک نے ایک دل کا مضغہ عطا فرمایا, دل کا ٹکڑا عطا فرمایا, اس دل کے مختلف صفات ہیں, اس کے اندر کچھ اچھی صفات بھی آتی ہیں اور کچھ بری صفات بھی اس میں جگہ پکڑتی ہیں, اس میں سے ایک ہے حرص اور ایک ہے بخل, یعنی اپنی چیزوں کو اپنی ہی سمجھ کر کے رکھ لینا اور دوسروں کو دینے سے انکار کرنا اور مزید ہی لالچ رکھنا. دینے سے انکار کرنا بخل ہے, مزید کی حد سے زیادہ خواہش رکھنا حرص ہے. تو ان جو بری صفات ہیں ان بری صفات کا ازالہ زکات کے ذریعے سے مقصود ہے. اب تعالیٰ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم دیا, خذ من اموالہم صدقۃ تطہرہم وتزکیہم بها وصلی علیہم, کہ ان اہل اسلام کے مالوں سے زکات کو آپ لے لیا کیجئے, جو زکات کے مال ان کے مالوں کو بھی پاک کریں گے اور ان کے دلوں کو بھی پاک کیا کریں گے. تطہرہم وتزکیہم بها, تو تطہیرو کا طہارت کا تعلق مال سے ہے, کہ زکات کے دینے سے مال کا میل نکل جاتا ہے اور زکات سے بچا ہوا جو مال ہو جاتا ہے وہ پاک ہو جاتا ہے. وتزکیہم بها, اور اس کے ذریعے سے دلوں کے اندر جو بخل کی برائی ہے وہ دور ہو جاتی ہے, حرص کی برائی ہے وہ برائی بھی دور ہو جاتی ہے.
تو اس کے ساتھ میں جو صفات جڑے ہوئے ہیں یا جو مقصد جڑا ہوا ہے اس مقصد کے اعتبار سے بھی زکوٰۃ میں ارتکس میں ایک بنیادی فرق پایا جاتا ہے. اور اس سے بڑھ کر جو اثرات کے اعتبار سے یا بعد کے آداب کے اعتبار سے جو فرق ہے وہ اس سے بھی بڑا ہے. انسان جو ٹیکس ادا کرتا ہے اس ٹیکس کے ادا کرنے میں اس کو یہ ذہن میں ہوتا ہے کہ لینے والی ہستیاں ہماری جیسی ہی ضرورت مند ہے, حاجت مند ہے, اور پھر لینے کے بعد اس کا جو مصرف متعین کرتی ہے اس مصرف کے بارے میں بھی پتا ہوتا ہے کہ وہ یا تو نجی اور ذاتی تعیشات کے اندر صرف ہو جاتا ہے یا پھر وہ مخصوص فرقوں کی محدود مفادات کے خاطر استعمال ہونے لگتا ہے. تو مفاد کے اعتبار سے, مقاصد کے اعتبار سے, ابتدا انتہا اور درمیانی درجے کے اعتبار سے, ہر اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو ان دونوں کے بیچ زمین و آسمان کا فرق ہے. اور چونکہ حق تعالیٰ کو مقصود انسانوں کے نفوس کی اصلاح اور تزکیہ قلب مقصود ہے تو حق تعالیٰ نے پھر دیگر اور احکام کی طرح یہاں پر تبشیر سے اور تنذیر سے کام لیا ہے, یعنی دینے کی فضیلتیں بتائی ہے اور نہیں دینے پر وعیدیں سنائی ہے. اب تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ اقیم الصلاح و آت الزکا تقریباً 28 جگہ قرآن کریم میں یہ الفاظ دہرایا گیا اور 12 دہرایا گیا اور اسلام کے ایک فریضے کے ساتھ اس کے ساتھ ہی لگا کر اس کو استعمال کیا گیا تاکہ دونوں کی فرضیتوں کا درجے کو برابر سمجھا جائے اور ایک کے ادا کرنے کا جس قدر اہتمام کیا جاتا ہے اسی قدر دوسرے کا بھی ان کو پابند بنایا جائے. یہ تو حکم دیا گیا, فضیلتیں یہ بتائی گئی. من الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفه له اضعافا کثیرا, جو اللہ کو قرض دے گا اللہ اس کو دگنا کر کے اس میں اضافہ کر کے عطا فرمائیں گے. حق تعالی جیسا کہ بتایا گیا اور جیسا کہ سب کو پتا ہے اس سب کی سب مخلوق اللہ کی ہے, ہم جس کو اپنا سمجھتے ہیں وہ بھی در حقیقت اللہ کا ہے. تو ہمارے پاس جو مال ہے وہ ہمارا اپنا نہیں بلکہ اللہ کا ہے. اگر اللہ اپنا مال لیتے ہیں تو وہ قرض نہیں ہوا, لیکن حق تعالیٰ اس کو ہمیں ترجیح دینے کے خاطر قرض سے تعبیر فرماتے ہیں اور یوں کہتے ہیں کہ جو بندہ مجھے قرض دے گا میں اس کو اس میں اضافہ اور دگنا کر کے عطا کروں گا. مثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله باری آیت کے اندر بتایا گیا کہ دینے کا اجر کتنا ہوگا. ابتدا اس کی ہوگی 10 نیکیوں سے اور بڑھتے بڑھتے وہ 70 تک پہنچے گا. پھر جیسا کہ حدیث شریف میں آیا ہے رمضان کے اندر ایک عمل کا اجر 10 نیکیوں سے لے کر 70 اور 70 سے لے کر کے 700 تک پہنچ جاتا ہے. حدیث شریف کے اندر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اب تعالیٰ کے یہ عمل اور بندوں کے صدقات کی یہ فضیلت اور ترغیب بتائی ہے کہ تم میں سے جو کوئی کھجور پر برابر بھی کوئی صدقہ کرتا ہے, زکات کا کوئی ٹکڑا دیتا ہے, اپنے مال میں سے کچھ حصہ نکالتا ہے تو حق تعالیٰ اس کی پرورش فرماتے رہتے ہیں جیسے کہ تم میں سے کوئی اپنے گھوڑے کے بچے کی پرورش کرتا رہتا ہے. اور ہمارے گھوڑے کے بچے جو ہوتے ہیں وہ اگر پرورش پاتے ہیں تو اس حد تک کے سواری کے قابل ہو جائیں اور اس حد تک کہ وہ ہمارے کچھ کام آ جائیں اور ہماری ضرورتوں میں ہمارا ساتھ دے سکیں. لیکن حق تعالیٰ جس چیز کی پرورش فرما دیتے ہیں وہ ہوتا تو کھجور کا ٹکڑا ہے لیکن اس کے نتیجے میں وہ اس قدر بڑا ہو جاتا ہے حق تعالیٰ کی پرورش اور فضل و کرم کے اوپر کہ احد پہاڑ کے, یا فرمایا گیا کہ پہاڑوں کے برابر اس ایک کھجور کے صدقہ کیے جانے کی برکت ہو جاتی ہے. اور پھر دیگر فضائل اور دیگر ثمرات اور دیگر برکات اس کے ذریعے سے مالوں سے, جانوں سے اور زندگیوں سے اور اعمال سے وابستہ ہو جاتے ہیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ صدقے کے ذریعے سے مالوں کے اندر اضافہ فرماتے ہیں اور دیگر اور جو مسلمانہ خرچ ہیں ان کے ذریعے سے اس کے اندر بے برکتی کو پیدا فرما دیتے ہیں. يمحق الله الربا ويربي الصدقات, کہ حق تعالیٰ ربا کو مٹا دیتے ہیں, یعنی ربا کے ذریعے سے بظاہر تو یوں لگتا ہے کہ انسانوں کا مال بڑھ رہا ہے لیکن ويربي الصدقات حقیقت یہ ہے کہ بننے والا جو مال ہوتا ہے وہ ربا کا مال نہیں ہوتا, وہ صدقے کا مال ہوتا ہے. جو زکات نہیں لیتے ہیں ان کے بارے میں خود قرآن کریم کے اندر بھی بڑی سخت وعیدیں آئی ہیں اور احادیث شریفہ میں بھی بڑی سخت وعیدیں آئی ہیں. والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها فی سبیل اللہ فبشرهم بعذاب الیم, کہ جو مالوں کو جمع کر کے رکھتے ہیں, مال کا جمع کرنا بس اس حد تک سمجھا سنایا گیا اور بتایا گیا کہ اس کی جو زکات بنتی ہے اس زکات کے ادا نہ کیے جانے پر آدمی اپنے آپ کو مصر رکھے, اصرار کرے کہ ہم زکات نہیں دیں گے تو پھر یہ مال کیا جمع کرنا ہے. تو ایسوں کے لیے سزا بتائی گئی ہے کہ وہ آگ کی شکل میں قیامت کے دن کیا جائے گا اور پھر اسی کے ذریعے سے ان مال کے جمع کرنے والوں کو داغا جائے گا.
اور کہاں داغا جائے گا؟ پہلوؤں پر داغا جائے گا، پیٹھ پر داغا جائے گا، پیشانیوں پر داغا جائے گا. مفسرین فرماتے ہیں کہ چونکہ جب مطالبہ کیا جاتا ہے زکات کا تو دینے والوں کے چہروں پر سب سے پہلے شکن آتی ہے، پھر اس کے بعد وہ پہلو موڑتا ہے، پھر اس کے بعد پیٹھ دکھا کر کے جاتا ہے، تو سب سے پہلے پیشانی داغی جائے گی، پھر اس کے بعد پہلو داغے جائیں گے، پھر اس کے بعد پیٹھ داغے جائیں گے. ان وائزوں کی وجہ سے، ان وائزوں کو ذکر کر کے حق تعالیٰ نے ترغیب دلائی ہے کہ نہ دینے سے ڈرے اور دینے کا اہتمام کرے. حق تعالیٰ ہم سبوں کے لیے اور جو جو صاحب استطاعت ہیں ان کے لیے اس فرض کی تکمیل کو اور اس حکم کی تعمیل کو آسان فرمائے. جہاں تک مسائل کا تعلق ہے تو خود اپنے اوپر زکات فرض ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے، کتنے مال پر ہوتی ہے اور کتنے مال پر نہیں ہوتی ہے، دینے کا کیا حساب ہے، کس میں ہے اور کس میں نہیں ہے، یہ ساری تفصیلات کو نجی طور پر، ذاتی طور پر علماء سے پوچھ پوچھ کر کے اب تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنا آسان فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ.